बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला ने मियाँ बीवी का एक रिश्ता बनाया है। यह बड़ा मजबूत और मुस्तहकम रिश्ता होता है। लेकिन बाज़ दफ़ा आदमी की औरत से मोहब्बत नहीं होती, इसी तरह औरत की मर्द से मोहब्बत नहीं होती और आपस में इख्तिलाफ़ात पैदा हो जाते हैं, जिसके सबब तलाक़ की नौबत आ जाती है और तलाक़ हो जाती है। लेकिन दोस्तों, मैंने और आपने आज तक ये समझा है कि जो निकाह ख़त्म होता है, निकाह टूटता है, आपस का जो ताल्लुक़ होता है, जो मज़बूत रिश्ता होता है, वो ख़त्म होता है सिर्फ़ तलाक़ के ज़रिए। हालांकि बात ऐसी नहीं है, बल्कि आज मैंने 7 ऐसी बातें नोट की हैं और लिखी हैं, तलाश और जुस्तु के बाद, बड़ी मेहनत के बाद ये लिखी हैं कि तलाक़ के अलावा 7 ऐसी और चीज़ें हैं जिनसे निकाह ख़त्म हो जाता है और रिश्ता नहीं रहता, ख़त्म हो जाता है, निकाह ख़त्म हो जाता है। 7 चीज़ें मैंने नोट की हैं, वो तलाक़ के अलावा हैं। तलाक़ के अलावा अगर इनके अलावा कोई और भी है तो आप पूछ सकते हैं, बहुत सारे जुज़ियात निकल कर आते हैं। लेकिन 7 चीज़ें मैं आपको ऐसी बताऊंगा कि जो जिनसे निकाह ख़त्म हो जाता है, टूट जाता है। वो मैं नोट की हैं, अभी बताता हूँ। कि जैसे पहली चीज़ है मौत। तो मौत के ज़रिए भी क्या है, निकाह ख़त्म हो जाता है। मर्द का इंतकाल हो गया, निकाह ख़त्म। औरत का इंतकाल हो गया, निकाह ख़त्म। इसी वजह से क्या है, औरत के इंतकाल के बाद अगर मर्द उसकी बहन से रिश्ता करना चाहे तो करना जायज़ है। क्यों? इसलिए कि इसकी जो बहन इसके निकाह में पहले थी, उससे निकाह ख़त्म हो चुका है। तो मौत के ज़रिए निकाह ख़त्म हो जाता है। दूसरी चीज़ जो है वो है खुला। खुला के ज़रिए निकाह ख़त्म हो जाता है। खुला किसे कहते हैं? खुला कहते हैं कि औरत और मर्द के दरमियान कोई इख्तिलाफ है, आपसी झगड़ा है और औरत तलाक को चाहती है कि मर्द मुझे आज़ाद कर दे। लेकिन मर्द क्या है, आज़ाद करने के लिए तैयार नहीं है, तो औरत क्या करे? तो शरीयत ने खुला की इजाज़त दी है कि मर्द को कुछ पैसे देकर, कुछ रुपए देकर या कोई चीज़ इवज़ में देकर क्या अपने आपे को क्या उससे आज़ाद करा ले। चाहे महर कोई माफ़ करा कर क्या है उससे आज़ाद करा ले, वो आज़ाद कर देगा और इसमें तलाक़ बाइन वाक़ई हो जाएगी। तो दूसरी चीज़ खुला के ज़रिए भी क्या निकाह ख़त्म हो जाता है। तीसरी जो चीज़ है हमारी वो है ईला। ईला के ज़रिए भी क्या है, निकाह टूट जाता है। ईला क्या है? ईला कहते हैं मर्द और बीवी का आपस में झगड़ा हुआ या झगड़ा नहीं हुआ, लेकिन मर्द ने ये कसम खा ली कि मैं अपनी बीवी से 4 महीने तक नहीं मिलूंगा। ये कसम खाई है उसने, अल्लाह की कसम खा कर कहा है कि मैं 4 महीने तक अपनी बीवी से नहीं मिलूंगा। और अगर वो इस दरमियान में मिल लेता है तो उसकी क्या है, कसम का कफ़ारा देना होगा और निकाह बाकी रहेगा। लेकिन अगर वो कसम को पूरा करने के लिए 4 महीने तक रुका रहा और 4 महीने तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं की, नहीं मिला, तो ये निकाह ख़त्म हो जाएगा। निकाह ख़त्म हो जाएगा, अब निकाह बाकी नहीं रहेगा। लेकिन इसमें एक बात याद रखें, बहुत से लोगों मशहूर है, बहुत से पूछते भी है इस बात को कि 4 महीने बीवी से दूर रहने से निकाह ख़त्म हो जाता है। ऐसा नहीं है। कोई शख्स 4 महीने के लिए जमात में चला गया या 4 महीने के लिए बाहर दूसरे देश के अंदर चला गया या 4 महीने के लिए कहीं भी चला जाए आदमी, बहरहाल अगर 4 महीने बीवी से दूर, 4 महीने क्या 2 साल तक रहे, तब भी निकाह ख़त्म नहीं होता। निकाह ख़त्म तब होता है जब उसने कसम खाई हो कि कसम, खुदा की कसम 4 महीने तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं करूँगा, नहीं मिलूँगा। और उसके बाद क्या है, अब वो मुलाकात नहीं कर रहा, मिल नहीं रहा है, बीवी से दूर रहता है, तो क्या है, 4 महीने तक तो निकाह ख़त्म हो जाता है। इसको ईला कहते हैं। तो 3 चीज़ें हुई। चौथी चीज़ जो आज की हमारी है वो है लिआन। लिआन को ध्यान से सुनना अपने आपको। लिआन किसे कहते हैं? लिआन से निकाह ख़त्म हो जाता है। काजी इन दोनों के दरमियान तफरीक करा देता है लिआन से। लिआन होता है कि मर्द ने अपनी बीवी को देखा कि वो उसने जिना किया है, जिना के बाद उसने देख लिया, लेकिन काजी के यहाँ वो साबित नहीं कर पाया गवाहों के ज़रिए जिना को,
اس نے اکیلے نے دیکھا ہے تو گواہوں کے ذریعے اس کو ثابت نہیں کر پایا. تو اب قاضی مرد سے قسم لے گا کہ قسم کھا تو 5 مرتبہ قسم کھا. اگر کیا ہے وہ قسم کھائے گا 5 مرتبہ قسم کھائے گا کہ میں اپنی اس بات میں سچا ہوں, اگر میں اپنی اس بات میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو, مجھ پر اللہ کا غضب ہو. وہ قسم کھائے گا 5 دفعہ. اب کیا ہے عورت سے بھی قسم لی جائے گی. جب یہ قسم کھا لے گا اب عورت سے کہا جائے گا آپ بھی 5 مرتبہ قسم کھائیں. پھر عورت قسم کھائے گی 5 دفعہ کہ اللہ کی قسم یہ مرد اس اپنی بات میں جھوٹا ہے, اگر یہ اپنی بات میں سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو, اللہ کی لعنت ہو. 5 دفعہ یہ بھی ایسے قسم کھائے گی. اب بات سمجھنے کی یہ ہے کہ اگر ان دونوں میں سے کسی نے قسم کھانے سے انکار کر دیا تو اس پر حد جاری ہو جائے گی. پہلے شوہر سے قسم لی جائے گی, اگر شوہر نے انکار کر دیا قسم کھانے سے تو شوہر پر حد قذف یعنی جو اتنی تہمت لگائی اپنے بیوی پر اس کے لیے حد قذف جاری ہوگی, رسی کوڑے لگائے جائیں گے. لیکن شوہر قسم کھا لیتا ہے اور پھر بیوی انکار کر دیتی ہے قسم کھانے سے, قسم نہیں کھاتی, تو اب بیوی پر کیا ہے حد زنا جاری کی جائے گی اور اس کو سنسار کیا جائے گا. بہرحال یہاں تک بات ہے. لیکن اگر دونوں قسم کھا لیتے ہیں تو اب کیا ہوگا؟ اس نے قسم کھا لی کہ زنا کیا ہے اس نے 5 دفعہ اللہ کے سب, اس نے قسم کھا لی کہ جھوٹ بول رہا ہے 5 دفعہ. بہرحال دونوں نے قسم کھا لی تو اب کیا ہے, اب ہوگا ان کے درمیان لعان, یعنی قاضی ان دونوں کے درمیان تفریق کر دے گا, جدا کر دے گا ان دونوں کو, اور اس کو لعان کہتے ہیں. تو 4 چیزیں ہوئی. 5ویں چیز ہے وہ ہے شوہر کا غائب ہو جانا. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے, اس کو دھیان سنیں, لوگوں میں پیش آتا ہے کہ شوہر کا غائب ہو جانا. اس سے بھی کیا ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر عمل کرتے ہوئے 4 سال کیا ہے 4 سال کے بعد قاضی کیا ہے بیوی اور شوہر کی تفریق کر دے گا. وہ جو شرائط ہے ان شرائط کا لحاظ کرتے ہوئے, کیا شرائط ہیں وہ الگ بات ہے, ان کا لحاظ کر کے کیا 4 سال کے بعد بیوی اور یا مرد کے درمیان تفریق کر دے گا. اگر شوہر غائب ہے, بالکل پتہ نہیں چل رہا ہے اس کا کہاں ہے کہاں نہیں ہے بالکل بھی. بہرحال اور جو چیز ہے 5 چیزیں ہوئی. چھٹی چیز ہے ارتداد, یعنی شوہر اور بیوی میں سے کسی ایک کا دین اسلام کو چھوڑ دینا, مرتد ہو جانا, اپنے اسلام سے پھر جانا, کسی اور مذہب کو اختیار کر لینا. اس سے کیا ہے یا کوئی ایسی بات کہہ دی جس میں کیا کفر ہے, کسی فرض کا انکار کر دیا, فرض کا کہا کہ نماز کا انکار کر دیا. بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں جن سے کیا ہے آدمی کفر تک پہنچ جاتا ہے. جو شخص کیا ہے کافر ہو گیا اس کے بعد کیا نکاح ختم ہو جاتا ہے ارتداد سے, چاہے مرد کافر ہوا یا عورت کافر ہوئی تو اس ارتداد سے نکاح ختم ہو جاتا ہے. 7ویں جو چیز ہے آخری 7ویں چیز, یہ بڑی اہم چیز ہے اور اس میں یہ عام طور سے دھیان سے سننے کی بات ہے. یہ ہے نکاح کے بعد رضاعت کا یقینی علم ہو جانا. رضاعت کسے کہتے ہیں؟ نکاح ہوا اس کے بعد رضاعت کا یقینی علم ہوا, پتہ چلا کہ یہ تو دونوں آپس میں میاں بیوی رضاعی بھائی بہن ہیں. رضاعت کہتے ہیں کہ کسی عورت کا ان دونوں نے دودھ پیا ہے, کسی عورت کا دودھ پیا ہے, اور دودھ جو پیا ہے وہ بچپن میں پیا ہے, مدت رضاعت کے اندر پینا شرط ہے. اگر مدت رضاعت نہیں بڑے ہو کر پیا ہے تو وہ شرط نہیں ہے. یعنی دونوں آپس میں رضاعی بھائی بہن ہیں اور نکاح کے وقت علم نہیں تھا, لیکن بعد میں پتہ چلا نکاح ہو گیا تو کیا ہے یہ تو رضاعی بھائی بہن تھے, تو قاضی ان دونوں کے درمیان تفریق کر دے گا. تو 7 چیزیں ایسی ہیں جو نکاح طلاق کے علاوہ نکاح کو یہ بھی ختم کر دیتی ہے, نکاح ختم ہو جاتا ہے. لیکن آخر میں ایک بات ہے, بات یہ ہے کہ اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا ہے اور ان 7 چیزوں میں سے کوئی چیز آپ کے ساتھ پیش آئی ہے تو آپ میری باتوں پر عمل کر کے اور آپ اپنا دماغ لگا کر سن کر ایسے ہی خود کیا ہے عورت سے دور نہ ہو جائیں, بلکہ اس میں اپنے کیونکہ اس کے اندر باریک باریک مسئلے ہوتے ہیں, 7 چیزیں بہت بڑے باریک باریک مسئلے ہیں, اس لیے اپنے قریبی جو دارالافتاء ہے اپنے مسئلے کو لکھ کر قریبی دارالافتاء سے رجوع کیا جائے. دارالافتاء جو اپنے اس جزیے کے بارے میں جس کو آپ لکھیں جو بیان کریں اس کے مطابق آپ عمل کریں. لیکن بتانے کا مقصد یہ 7 چیزیں یہ بھی ایسی ہیں کہ جن سے آدمی کا نکاح ختم ہو جاتا ہے اور ٹوٹ جاتا ہے.
اللہ تبارک و تعالی کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے